انسانیت نام ہے احساس کا، یہ احساس ہی ہے جس کے تحت پی کے الائی میں گردے اور جگر کے 100 کے قریب ٹرانسپلانٹ اور لاکھوں دیگر طبی سہولیات مفت فراہم کی جا چکی ہیں، اور اب یہاں پر کرونا وائرس سے متاثرہ افراد کے لیے معالجاتی خدمات بھی میسر ہیں۔ ہم آراستہ ہیں انفیکشن کنٹرول کی بہترین سہولیات، جدید ٹیکنالوجی اور اعلیٰ تعلیم یافتہ ماہرین سے جو دن رات مریضوں کی دیکھ بھال کر رہے ہیں۔ اب ہمیں ضرورت ہے آپ کے احساس کی، کیونکہ آپ اور ہم نے مل کر جیتنی ہے بیماری اور غربت کے خلاف جنگ۔ اپنے عطیات و زکوٰۃ دینے کے لیے 042-111-117-554 پر کال کریں۔